بخاری اور مسلم کی متفقل ہے واقعہ مائز بن مالک کا ایک شخص ایک بڑا گناہ کر کے آتا ہے جس کی بڑی سزا ہے بڑی اور واقعہ کہتا ہے کہ مجھے پاک کریں وہ سزا دیں اس گناہ سے پاک کریں آقا علیہ السلام نے فرمایا خدا کا خوف کرو جا کے معافی مانگو اور توبہ کرو یعنی سزا کی طرف نہیں جا رہے میں نے آپ کو بتایا تھا حلم کا معنی ایک یہ بھی ہے کہ قدرت ہو سزا دینے کی مگر اس سے کرے اسے ٹالتے ہیں وہ تھوڑا سا گیا پھر پلٹ کر آیا نہیں مجھے پاک کریں سزا دیں آپ نے پھر اسے کہا کہ سوچو توبہ کرو جا کے اللہ سے معافی مانگو پلٹ جاؤ دوسری بار موقع دیا چلا جائے وہ مڑ کے پھر تیسری بار آ گیا پھر وہی بات دہرائی پھر چوتھی بار موقع دیا چلے جاؤ چوتھی بار بھی نہیں گیا پلٹ کر آیا جب یہاں تک چار مواقع ہو گئے تو اس کے بعد بھی سزا نہیں قائم کی پھر پوچھا فیما اتر رک کس چیز کی سزا دوں تمہیں اور پاک کروں اس نے اپنا گناہ بیان کیا اب پھر علیہ السلام اسلام پانچواں موقع دے رہے ہیں پانچواں صحابہ سے پوچھتے ہیں کہ پاگل تو نہیں چیک کرو ممکن ہے پاگل ہو انہوں نے بتایا یا رسول اللہ پاگل پن کی کوئی بات نہیں ہے پانچواں واقع ہو گئے پھر چھٹی بات آقا علیہ اسلام کرتے ہیں کہیں شراب تو نہیں پی رکھی اس میں ہوش میں نہ ہو کوئی راستہ نکل آئے اس کی سزا کے مؤخر کرنے کا یا اس کو توبہ کا موقع مہیا کرنے کا انہوں نے کہا حضور سونگ لیا ہے شراب بھی بو بھی نہیں ہے پھر الٹیمیٹلی جب کوئی راستہ نہیں بچا سزا ہوئی جب سزا ہو گئی تو دو دن تین دن گزرے صحابہ بیٹھے تھے آقا سلام تشریف لائے فرمایا مائز کے لیے دعا مغفرت کرو ہاتھ اٹھا کے صحابہ کی مجلس میں دعا مغفرت کرو فرمایا لقت بتن لسمت بین امت لاتھوں اس نے ایسی توبہ کی اگر پوری امت میں تقسیم کر دوں اس کی توبہ تو امت کو کافی رہے گی یہ یہ ظرف ہے ہے قلب کی رحمت کی ملاتفت کی اتنے حلیم ہیں تو یہ حلم کا عالم ہے سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں